أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إجنو فرلي جبن تياتوتي ia bila daripada Nuh alaihissalatu wassalam so waqiah ni tejen amkaka sabak minta tiji silsilat sangun gile hote etta je kun ti ayat tilawat kirun gile te tinche mat palisar dusre je kun ti anbiya ile mujmal nau khinnatun تنچے واقعات اور اشارہ کروں گے لہا کہ تن کسی اپلی قومہ میں تر پیغام دے لے تنچے قوم تن جن کا سلوک کے لئے ہم کا تن جن کا پیغام ملتا ہی چیزوں سامن گے لیتے ہیں. فرموتا اللہ تعالیٰ ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین. انشأنا بلا نمی پیدا کرے قرن بلا ایک زمانہ کی تیمان سے جے کن فکرن ذہنن مزاجن بگلا بگلا ہوتا ایک پلتا دم ایک چالیس برس سے پنا برس سے ایک ذہنی رہتا جب ہم یہ تبدیلی شروع کرتا اس لیے جب کرتا ایک زمانہ جب کو ملن رہتا جب کو کے فکروں ملتا جب کو کے خیالات ملتا جب کو کے جذبات ملتا جب کو کے طرز زندگی ملتا ایک زمانہ جب کو رہتا تن کا مطلب قرن بنتا اللہ تعالیٰ بلے ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین. تنچے مک یعنی حضرت نوح علیہ السلام کی قوم جے کی تعالیٰ کی عذاب تر مبتلا کرن تباہ کرن کے لیے تجے مک جے کن کی منشو پر لے وقت سمپیو پر تنچی نسل تکن اللہ تعالیٰ بلتا بجی دوسری قومہ میں پیدا کے لیے تی دوسری قومہ میں دنیا اوپر کنٹرول دے لے پاور دے لے دنیا میں تک کہ کنتی قوم ہوتی بلی سر منشے بلتا قوم عاد ہوتی ایک حضرت ہود علیہ السلام جو کنتی قوم عاد بلتا رسول دونے فیڈون گی لکے اللہ طرفین تن دعوت دیتی بلتے وذکروا رجالکم خلفاء من بعد قوم نوح وزادکم فی الخلق بسطا یاٹو کرا تم کا نوح چی قوم مک تنچی جانشین کرون اللہ فتور لو یعنی تی قوم کے نام تنچی ٹھاور اللہ تم کا فتور لو ہی چیز حضرت حود علیہ السلام اپنی قوما سنتے ہوتے تازہ بلی سے منشے بلا کہ ہی قوم حود برد اللہ ترہ سنتے ہوتے بعد منشے بلا قوم سمود برد بلے جے کن تو عذاب سو تذکرہ پٹے گڑا ہے لافا خضت ہوں سیحہ بلے ایک آواز ہے لیو تی حضرت صالح علیہ السلام اپنی دلے تین برن سنگنا پرانی کا نام نہ حضرت حود علی حضرت صالح جو گادی کو قوم دوں سکتا بلا صفات مشترک کرتا رہا مچی تے اللہ سنگلو کے تنچے مکی قوم ہمیں دوسری پیدا کے لئے تنچے ٹھاور تن کا مقرر کے لئے فَأَرْسَلْنَا فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ یعنی اللہ تعالیٰ اپنے سنت کے مطابق ملتا کہ امی تنچے تو ہے رسول تنچے کڑ پھٹو گئے رسول منہم بر اللہ تعالیٰ رسول جے کو تو پھٹوتے ہوتے اللہ تعالیٰ تنچے تلے کے پھٹوتے جے کو تو علاقہ بھی تر منشے رہتے ہوتے تنچے کس قومہ تلے رسول تنچے بھی تر پھٹوتے ہوتے کہ کہا
قوم آسو ما پر جگتا دعوت دیتے ہو اپنے قوم آتی نفسیات الخدل ہو انتبی ذات الخدل کنا سو کا مقام آسی کنا سنی کسی دا پکار کاتی نے کمزوری آسی کاتی انتبی در صلاحیت آسی اس ساتھی جو قوم آسو مانو کرنا وصل سکتا یعنی قوم آسو جگہ تو مانو دعوت دیتے ہو تیجی مخالفت بیتر کنی بیرن دیتے قوم آسو بیتر اس لیے منشو کر آتی لیے تیکا سپورٹ دیو سکتے لیے تو دولا بیتر دولے گرن دپو سکتا दुसरे हाथ के मंचाड़ों रसूल को बैठवना तेजी भी तकती जुरात रहना तो ते माहौल सही वलखो सकना तासे बदला तरह जब ते नबिया बैठो तो तिनचे कोमा तरह का बैठो वइला आद खहु हुदा वइला समूद खहु सालिह अल्लाह बल्ले कौम आद है तिनचे को धौस हुद तेका बैठोला में नबी को कौम समूद है इनसो को धौस यानी कौमी बहुत सालन नबी को बैठोले تاسو وینا کو اللہ سنلو کہ فارسلنا فیہم رسولا منہ کہ امی تنچے بیتا تنچو دلو پر ایک رسول بیٹھو لے تو رسول کی کا دعوت دلو ان اعبداللہ کہ تمہیں اللہ کی عبادت کرا ما لکم من الہ غیر تیجے علاوہ تم سو کنتے ہو معبود نہ ہی یہ بلکی توحید کی عبادت ہوتی ہے توحید کی دعوت ہے ایک اللہ کی عبادت کرو جے اللہ کے علاوہ دوسرا جی کو نبی عبادت کرنا ہے یہ دعوت سب کو انبیاء کے لیے ملتے ہیں ہر نبی پہلا حس کی جیسے دعوت دے افلا تتقون جی کتا نبی پلتو تو کہ ہمیں کہیں گا نکی اپنی سنتے بٹے تین الٹے کس کرتے بٹے اللہ سے دوسرا جی پوجا کرتے بٹے نبی پوچھتے ہو کہ افلا تتقون تتقون بنا کا تم جی مجھے بھی نہ اللہ بھی نہ تمہیں تم کا بھیدا کرنا کہ تمہیں اللہ سوڑ دوسرا کی عبادت کرتا اللہ سے اللہ سنگ اللہ چیزوں سوڑو دوسری چیزوں کرتا ہوتا تمہیں نبی عجید اپنے ہیں کہ شریعت کے خلاف کرتے ہوتا ہے کہ تم کا بھیدا کرنا ہے اللہ سے تم کے اوپر عذاب ہے اللہ تم کا دھرے تو یعنی نبیا سب نے جے کو تو وعدہ اللہ تفیم کروں گے نا ایک دم سچا اسی سب میں دیکھ اللہ بولے سب تنچی دیا تو بھلے بھیر کر دیا تیجم تنچی قوم کا جواب دے لی وقال الملأ من قومه الذين كفروا ملا بنا فڑے کو سب کے لتے قوم اچ لیڈر قوم اچ جو بندے تنچی لیڈر ہوتے جے پر کفر کے لے تن بلے وکذبوا بلقاء الاخر تین صفات سن لے جے کون جھٹ لو لے ہوتے ایک ترین تی منچے قوم اچ لیڈر جے کون کافر ہوتے دوسرے وکذبوا بلقاء الاخر اخرت دے بتر اللہ سری ملاقات جھٹ لو تے یعنی تین فاؤں سے بھیلا مانگ اللہ کرے ہم کا جواب دیوں کا ایک تین منتر ہوتے تیسری کی سنگلے اطرفنا ہوں پہ حیات دنیا اطرفنا ہوں بلند مال بھی تر اسات دلتے خوشحالی دلتے دنیا بھی زندگی بھی تر بھی کا بھلی خوشحالی دے لیتے بھلی دولت بھلی عائش تیجے بھی تر دھالے ہوتے یہ تین صفت اس لیے ہوتی تیجے تین نبیا سٹل ہوتے ہوتے ایک ترین ان جگہ قیادت ہوتی ہے لیڈرشپ ہوتی ہے دوسرے آخرتیں منتے ہوتے تیسرے دولت ان جگہ بھلی ہوتی ہے تیجے منخواد ہوتے کہ ہم کا سبد ہے دولت ہے کہ سبد ہے تا سب تین دوسری منشا جے بنتی منشے بڑے عوام رہتے ہوتے پبلک ان کا گمراہ کر کے سب بنتے ہوتے ماہا دا الا بشر مثل بشر بھلے انسان وہ تم کے پرندے ایک مانوس ہو یقول مما تقولون منه جے کہ تمہیں خدا تو کس تو کھاتے وٹے تے کس تو کھاتا وہ اشرب مما تشرب اشرب بنا پیوچے جے کہ تمہیں پیتا تے کس تو پیتا یعنی ایک مانوس تم جے دلو تم جے پر کھاتا تم جے پر پیتا تم جے پر رہتا تو کسی نبی دوں جے کہ دوں سکے نا ہی منچا تے دماغ تن چو گھونو جا سب بلتے ہوتے یعنی نبی دوں کا سکرین تجھے بلے کہ خصوصیات رہا ہوں کا ایک امتی پر مانو اسی نبی نام سکتا ہی چیز تین کا رکاوٹ دے دیتی نبی آجی سب کی قبول کرو جا سب یعنی ہی چیز تین دوسرا سامنے کو رکاوٹ پر پیش کرتے ہوتے یعنی بلتے ہوتے بالا ان اطاعتم بشرا مثلک اطاعتم بالا زپنی مانو جی اگر تمہیں تم کے پر ایک مانچا جی زپنی آئی کلے انکم اذن لخاسرون ترین آئی کا تمہیں نقصان بتر رہتے لے یعنی اسی دن اپنی قوم کو بھٹکوتے ہوتے یعنی آپ ان کو دور رہتے ہوتے کہ ایک انسان جو کو نمچے پر واٹے جی کو نام نمچے پر صفت ہوتے تو کسی نے بھی نہ ہو سکتا یہ تم کے دماغ پر تیرے کو رہتے حالانکہ اسی آدمی کو منچا کا
इन्सानामध्ये कटलो फरक राहतो. दोन भावडे राहतात, इकलो भल्ली जहीन भल्ली वासन आहे, दुसरं काही नाही. दोन दोस्ते राहतात, एकलाची जुबान इतकी जबरदस्त राहतात की माणसे ऐकू छातात, दुसरं ऐकू कशात. एक वडलं शायर राहतात, दुसऱ्या शायरीवर कोणची को सलाही दरम्यान. एक वडलं साईंदान राहतात, दुसरं कोणची सलाही दरम्यान. एक वडलं आलिम राहतात, दुसरं त्याच्यामध्ये काय राहणार. घरे दोन भावडा भीतर जहन बराबर राहतात, एकलो भल्ली वासन लागे तो लोक कम नसं लागे. माशेर आपले कटलो इशी राहतात, त्याची प्रबंध इश्काल राहतात. एक नबी अल्ला करून फडवतात तरी त्याच्याबद्दल काय इश्काल नव्हते. नबी आपल्यातर्फे नव्हते ना, अल्ला त्यांच्या करून फडवते. एकीशी अल्ला सेहात भीतर, एकलो ओढलं पहिलवान, दुसरं एकदम पतंगीशी काही ताकद नाही त्याला. ह्याचे भीतर फरक जाऊ शकतात, अकले भीतर फरक जाऊ शकतात, इल्मा भीतर फरक जाऊ शकतात, सेहात भीतर फरक जाऊ शकतात, तरी का नबी जाऊ शकेल ना इन्सान. कोणती वडली चीज मेरा हाल ही इसलिए एतराजात करो त्यानं आपण को दूर राहते होते, दुसरा को दूर करते होते. त्यासोबत अल्लाह ताला सांगलो की ही चीज आपल्यात पडून तुम्ही आपल्या नबियाची तालीम पासून दूर जाऊ नका. तुम्ही हे करत कामी भीतर मुबतला राहून आपली आखरात बर्बाद करू नका. अल्लाह ताला सही वर हजार नसीब करून अंबियाचे पैगाम होऊन त्याच्यावर अमल करू. आम्ही तौफीक दो. आमीन. वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह.